Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is Naila Khwaja and I am lecturer in education at Government Girls Degree College Latifabad, Unit number 8. My subject is education. जो आज का ये लेक्चर है वो एजुकेशन का जो कोर्स है फर्स्ट ईयर का उसके फर्स्ट चैप्टर की कुछ टॉपिक्स जो हैं वो मैं आज कवर करना चाहूँगी. आज के इस लेसन के जो मेन ऑब्जेक्टिव्स हैं वो इन दो कॉन्सेप्ट्स के अराउंड होंगे. फर्स्ट वन इज कॉन्सेप्ट ऑफ एजुकेशन. इसमें हम वो तमाम डेरिवेटिव्स जिनसे ये वर्ड एजुकेशन ड्राइव हुआ है और जो सिग्निफिकेंस ऑफ एजुकेशन है और इसकी डेफिनेशन है उसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे. और एम्स ऑफ एजुकेशन, जो एजुकेशन के मकासद हैं उन पर हमारा फोकस रहेगा. एजुकेशन लफ्ज़ हम सब के लिए जो है वो नया नहीं है. हर चाहे किसी ने ये सब्जेक्ट एज अपने कोर्स चूज़ किया या नहीं किया, लेकिन वर्ड एजुकेशन सबके लिए बहुत ही ज़्यादा फेमिलियर है. तो हर किसी की अपनी डेफिनेशन होगी. हम अगर किसी से भी तालीम की डेफिनेशन पूछेंगे तो वो अपने एक बैकग्राउंड अपने पस मंज़र में उसको डिफ़ाइन करेगा. फॉर सपोज़ अगर मैं किसी रूहानी या मजहबी स्कॉलर से एजुकेशन की तारीफ पूछूं तो वो यही कहेगा कि जो दीनी तालीम है या दीनी मालूमात है उसका मुआशरे में रुझान पैदा करना तालीम है. अगर मैं किसी डॉक्टर से पूछूं तो वो ये कहेगा कि हेल्थ एंड अवेयरनेस पैदा करना सोसाइटी में, या एक ऐसा मुआशरा पैदा करना जिसमें हर एक फ़र्द अपना मुकम्मल ख्याल रख सके, मेंटली और फिज़िकली हेल्दी हो, डिजीज़ से जो है वो बिल्कुल पाक हो, वो एजुकेशन है. तो कहने का मकसद ये है कि हर एक फ़र्द के पास उसकी अपनी जो है वो डेफिनेशन एक एजुकेशन की मौजूद है. तो हम यहाँ पर कुछ मुस्तनद जो ऑथर्स हैं या फ़िलासफ़र्स जिन्हें हम सब जो रिकॉग्नाइज करते हैं, रिकॉग्निशन जिनकी है उनकी हम कुछ डेफिनेशंस डिस्कस करेंगे. फर्स्ट, according to Plato, education is the capacity to feel pleasure and pain at the right moment. It develops in the body and in the soul of the pupil all the beauty and all the perfections which he is capable of. According to Plato, जो है वो हम उसे अफलातून आम तौर पर अपनी ज़ुबान में या हम कॉमनली उनको अफलातून के नाम से जानते हैं, और बहुत ही मुस्तनद एजुकेशन के जो है ये तालीम दान, फ़लसफ़ा दान में इनका शुमार किया जाता है. तो उनके मुताबिक तालीम क्या है? एक ऐसा अमल है जिसमें किसी भी फ़र्द के अंदर इमोशनल स्टेबिलिटी हो इतनी कि वो खुशी और गम को सही मौके पर महसूस कर सके. और इसके साथ साथ मज़ीद वो ये कहते हैं कि किसी भी फ़र्द के अंदर जो सलाहियत है, किसी भी फ़र्द की जो एक उसकी डीप इनसाइड उसकी रूह में जो उसकी खूबसूरती है उसको निखारने का अमल, उसको संवारने का अमल या उसे सामने ले आने का अमल जो है वो तालीम है. एक और डेफिनेशन इमाम गज़ाली के मुताबिक तालीम क्या है? इट इज़ व्हाट इज़ एजुकेशन? Knowledge exists potentially in the human soul like the seed in the soil. यानी जिस तरह से एक बीज ज़मीन के अंदर महफूज रहता है सही वक्त के इंतज़ार तक या सही माहौल के इंतज़ार तक, उसी तरह से इल्म भी हर फ़र्द के अंदर महफूज होता है. लेकिन बाय लर्निंग द पोटेंशियल बिकम्स एक्चुअल. लेकिन जब वो सीखने के अमल से यानी तालीम के अमल से गुजरता है तो वो इल्म एक हकीकी शक्ल इख्तियार कर जाता है. तो ये कुछ डेफिनेशंस थी जो कि मैंने आपसे शेयर की बिफोर दैट कि मैं एक प्रॉपर एजुकेशन का कॉन्सेप्ट आपके माइंड में डेवलप करूं. मैं ये चाह रही थी कि आपको कुछ प्रीवियस आपका बैकग्राउंड हो मौजूद. नाउ हम फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये कोशिश करेंगे कि हम वर्ड एजुकेशन को अंडरस्टैंड करें. ये वर्ड कहाँ से आया, इसका बैकग्राउंड क्या है. तो बेटा ये वर्ड एजुकेशन बेसिकली ड्राइव फ्रॉम लैटिन वर्ड्स एजुकेयर, एजुसेयर, एजुकेटर. ये तीनों वर्ड जो है वो अपने अंदर कुछ हम कह सकते हैं कि मुमासलत रखते हैं और इनके अंदर कुछ इंटर एक्सचेंज्ड कुछ मीनिंग्स भी हैं. फर्स्ट वर्ड है जो एजुकेट, जिसकी मीनिंग है टू नरिश और टू ब्रिंग अप, यानी किसी भी चीज़ की नशो नुमा करना, किसी फ़र्द की नशो नुमा करना. जब हम एजुकेशन की बात करते हैं तो इट इज़ अबाउट ब्रिंगिंग अप और नरिशिंग अप एन इंडिविजुअल.
اب اس کی برنگ اپ کرنا یا اس کی نرشمنٹ کرنے کی جتنے بھی اسپیکٹس ہو جاتے ہیں, چاہے وہ اس کی پھر فزیکل برنگنگ اپ ہو, اس کی ایموشنل برنگ اپ ہو, یا اس کا ہم انٹلیکچوئل پارٹ ہم کہہ لیں, تو وہ تمام کے تمام تعلیم کے حصے میں آ جاتا ہے. اب سیکنڈ ورڈ ہے ایجوسیر. ایجوسیر کی کیا میننگ ہے؟ لیڈ فورتھ اور ٹو ڈرا آؤٹ, یعنی کسی کو ڈائریکشن دکھانا, کسی کو راستہ دکھانا, کسی کی رہنمائی کرنا. تعلیم بے شک کسی بھی فرد کو پراپر ڈائریکشن دیتی ہے اس کی زندگی میں آگے جانے کے لیے, اسے ایک اچھا مقام حاصل کرنے کے لیے مکمل ساز و سامان سے آراستہ کر دیتی ہے. تو اور تھرڈ ورڈ ہے ایجوکیٹم. ایجوکیٹم اٹ سیلف از کمپوزڈ آف ٹو ورڈز, ای اینڈ یوکو. ورڈ ای کی اگر ہم میننگ دیکھیں تو لٹرلی دس مینس کہ سم تھنگ وچ از کمنگ فرام ان سائڈ ٹو آؤٹ سائڈ, یعنی بیسیکلی ایجوکیشن از سم واٹ ان سائڈ ایوری انڈیویجول. اور جو یہ پروسیس ہے ایجوکیشن کا, اٹ از اباؤٹ ٹو گیونگ دا انوائرمنٹ ٹو برنگ آؤٹ آل دا کیپیسٹیز آف این انڈیویجول. اینڈ ڈیوکو ورڈ مین واٹ اٹ از, اٹ مینس دیٹ ٹو ڈیولپ اور ٹو پروگریس. تو کلیکٹیولی اگر ہم اس ورڈ ایجوکیٹم کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں تو اٹ از ویری کلیئر, اٹ از ویری obvious that to develop or to progress something which is inside an individual, inside a child, وہ ایجوکیشن کے پروسیس کے تھرو ان کو باہر نکالا جاتا ہے یا اسے نکھارا جاتا ہے, سنوارا جاتا ہے, اسے پراپر شیپ دیا جاتا ہے. فردر انڈرسٹینڈنگ کے لیے میں یہاں پر سلائڈ میں آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ ایجوکیشن از ناٹ اونلی اے ٹرم وچ از ڈیفائنڈ تھرو ون ڈیفینیشن. نو, it may be defined as a process. جب ہم ایز اے پروسیس کی بات کرتے ہیں تو اٹ از دا پروسیس آف برنگنگ چینج, اور وہ چینج کس طریقے سے آتا ہے؟ تھرو ٹیچنگ, تھرو پیڈاگوجی. اینڈ دا سیکنڈ ون از ایز اے پروڈکٹ. کسی بھی ٹیچنگ یا پیڈاگوجیکل پروسیس کا جو ریزلٹ ہے وہ ان فارم آف لرننگ ہوتا ہے, اور لرننگ از obvious, اٹ از ویزیبل. لرننگ جب بھی ہوتی ہے تو وہ ظاہر ہوتی ہے, ویزیبل ہوتی ہے, اور وہ پھر تین اس کی شکلیں ہیں, تین اشکال ہیں جس میں لرننگ ویزیبل ہوتی ہے. یا تو وہ نالج کے فارم میں کسی فرد کے ڈیپ انسائڈ سیو ہو جاتی ہے علم, یا وہ فزیکلی کسی چیز کو کرنے کے قابل ہو جاتا ہے, اسکلز جسے ہم کہتے ہیں. یا تھرڈ اس کی ایٹیٹیوڈ, اس کی جو بلیفس ہیں, اس کے جو سوچ ہے اس میں تبدیلی, اس کے بیہیویئر میں تبدیلی لانے کا سبب بنتی ہے. تو ان تین ذرائع کے ذریعے لرننگ ویزیبل ہوتی ہے, اور یہی ان تینوں کو یعنی ہم لرننگ کو بھی ایجوکیشن کہہ سکتے ہیں. ناؤ دا بیسک کانسیپٹ جو ہے وہ ایجوکیشن کے یہاں پر ہم ڈیفائن کریں گے. کیا ہے ایجوکیشن کے بیسک کانسیپٹس, اور ہم نے اس کے دیکھ لیا کہ یہ ورڈ ڈرائیو کہاں سے ہوا, اس کی لٹرل میننگ کیا ہے, اور ہم نے کچھ فلاسفرس کی بھی جو ہے وہ ویوز, پوائنٹ آف ویوز ڈسکس کیے. ناؤ ہم خود اپنی ایک ڈیفینیشن یہاں پر ڈسکس کرتے ہیں. واٹ از ایجوکیشن؟ اٹ از اے ڈسپلن that is concerned with methods of teaching and learning in schools, colleges, university or other like environment is called formal education. اب یہاں پر فردر ہم ٹائپس کی طرف موو کر رہے ہیں, یا ایجوکیشن کو ہم زیادہ انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں, اسٹرکچر اس کا ہم سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو بیسیکلی کسی بھی ادارے کے اندر جس میں اسکول, کالج, یونیورسٹی یا کوئی ایک فارمل سیٹ اپ کی اگر ہم بات کر لیں تو اسے جو ہے وہ وہاں پر جو ہے جو بھی ٹیچنگ لرننگ میتھڈز امپلائی کیے جاتے ہیں لرننگ کے لیے, وہ تمام کے تمام ایجوکیشن کے زمرے میں آ جاتے ہیں. سیکنڈ جو ہے وہ ڈیفینیشن کیا ہے کہ ادر مینس آف سوشلائزیشن لائک رورل ڈیولپمنٹ پروجیکٹس اینڈ ایجوکیشن تھرو پیرنٹ چائلڈ ریلیشن شپ از کالڈ نان فارمل انفارمل مین آف ایجوکیشن. اب یہ بھی کلیئر ہے کہ صرف اسکول, کالج, یونیورسٹیز یہی صرف ذرائع نہیں ہیں جن کے ذریعے علم حاصل کیا جاتا ہے, بلکہ بچہ جب گھر سے نکلتا ہے تو بہت کچھ لے کر اسکول آتا ہے. اسے اپنی ماں کی گود میں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے, اسے اپنے گھر میں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے, اس کا جو گلی جس محلے میں وہ رہتا ہے وہاں سے وہ بہت کچھ سیکھ چکا ہوتا ہے. تو یہ سارا جو پروسیس ہے یہ نان فارمل یا انفارمل مین آف ایجوکیشن کہلاتا ہے. Thus, education can be thought of as the transmission of the values and accumulated knowledge of a society through formal, non-formal and informal ways. یعنی تعلیم جو ہے وہ قید نہیں ہے کہ صرف ایک ادارے کے اندر ہی حاصل ہوگی, نو, بلکہ کسی بھی ذریعے سے اگر
مثبت کوئی تبدیلی کسی فرد کے اندر آتی ہے، چاہے وہ فارمل ہو، نان فارمل ہو، انفارمل ہو، تو وہ تعلیم میں اس کا جو ہے وہ شمار ہوتا ہے۔ ایمز آف میرے خیال سے ویڈیو کافی لیندی ہو رہی ہے، تو آج کے لیے اس ٹاپک کو میں یہیں پر اینڈ کروں گی۔ میں چاہوں گی کہ آپ اپنا فیڈ بیک دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ میں ایک اسائنمنٹ آپ کو دینا چاہوں گی کہ ایٹ لیسٹ 5 ڈیفینیشنز ڈفرینٹ فلاسفرز کی آپ سرچ آؤٹ کریں اور ان کو جو ہے وہ آپ شیئر کریں۔ آپ شیئر نہیں کر سکتے ہیں تو آپ ان کو ایٹ لیسٹ اپنے پاس رائٹ کر کے رکھیں، اور آپ اس کو ضرور آپ اسٹڈی کریں تاکہ آپ کا کانسیپٹ کلیئر ہو، اور پھر فردر جب ہم ایمز آف ایجوکیشن کو ڈسکس کریں گے تو وہ زیادہ آپ کو اچھے طریقے سے کلیئریفائی ہوں گے۔ تھینک یو سو مچ۔